الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. ناظرین، خیر مقدم ہے آپ کا. امن عالم میں سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس عنوان کے تحت ہم نے اب تک آپ کو کئی بار مخاطب کیا ہے. پچھلے ایپیسوڈ میں ہماری بات یہاں ختم ہوئی تھی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے دیے ہوئے ایک غلام جن کا نام زید ابن حارثہ تھا، نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھے، آپ کی خدمت کرتے تھے اور ہر جگہ آپ کے ساتھ ساتھ رہتے تھے. حضرت زید اصلاً غلام نہیں تھے، عرب کی بدامنی کی وجہ سے ان کے قبیلے پر ایک دوسرے قبیلے نے رات کو حملہ کر کے ان کو اٹھا لیا اور غلاموں کے بازار میں لے جا کر ان کو چٹ پٹ غلام بنا کر بیچ دیا. اور اس طرح سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک وہ پہنچے غلام کی حیثیت سے. ان کے والدین ان کی یاد میں رو رو کر اپنے آپ کو ہلکان کر رہے تھے. ان کے باپ کے درد انگیز قصیدے عرب میں مشہور ہو رہے تھے حضرت زید کی یاد میں. ایسے میں کسی نے ان کو بتلایا کہ تمہارے بیٹے کو ہم نے مکہ میں دیکھا ہے، وہ اپنے بھائی کو، بعض روایتوں میں ہے اپنے ایک بیٹے کو بھی ساتھ لے کر مکہ آئے، رسول اکرم تک پہنچے، درخواست کی، آپ رحیم ہیں، کریم ہیں، رؤوف ہیں، آپ کا خاندان بہت عزت والا ہے، ہمارے اوپر اگر تھوڑا سا کرم آپ کر دیں تو بڑی مہربانی ہوگی. رسول اکرم نے پوچھا بات کیا ہے؟ کہا بات یہ ہے کہ آپ کے پاس جو یہ بچہ ہے زید، یہ ہمارا بچہ ہے، یہ غلام نہیں ہے. ایک قبیلے نے ہمارے قبیلے پر رات کو حملہ کر کے اس کو چرا لیا اور غلام بنا کر بیچ دیا. ہم اس بچے کو لینے کے لیے آئے ہیں، اس کے بدلے میں آپ جتنا مال چاہیں وہ ہم دینے کے لیے تیار ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو تسلی دی، کہا بیٹھو، اور یہ فرمایا دیکھو بچہ ہمارے پاس بہت دنوں سے ہے، اس کو ہم سے انسیت ہے، ہم کو ان سے انسیت ہے، ہم اس پر جبر نہیں کر سکتے اور نہ آپ کی درخواست ٹھکرا سکتے ہیں. آپ کا بچہ ہے، ہم آپ کا بچہ بغیر کسی تاوان کے، بغیر کسی فدیے کے آپ کے حوالے کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ بچہ جانے کے لیے راضی ہو جائے. کہا ٹھیک ہے. رسول اکرم نے حضرت زید کو بلایا، وہ آئے خدمت میں. آپ نے پوچھا ان کو پہچانتے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں میں پہچانتا ہوں، یہ میرے باپ ہیں اور یہ میرے چچا ہیں. نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں پوچھنے کے بعد پھر اپنے بارے میں پوچھا، مجھے جانتے ہو، میرے ساتھ تمہارا رہنا سہنا ہوا ہے، بہت دنوں سے تم میرے پاس ہو، اب ہم دو ہیں، ایک تمہارے باپ ہیں، چچا ہیں، اور ایک طرف میں ہوں، تمہیں اختیار ہے، کوئی جبر نہیں، کوئی زبردستی نہیں. اگر تم اپنے باپ کے ساتھ جانا چاہتے ہو تو ہماری طرف سے کوئی کسی طرح کی پابندی نہیں ہے، جا سکتے ہو، لیکن اگر تم ہمارے ساتھ رہنا چاہتے ہو
تو ہم تمہیں زبردستی تمہارے باپ کے حوالے نہیں کریں گے۔ حضرت زید نے یہ بات سنی، رسول اکرم کے ساتھ رہنا قبول کیا اور کہا میں آپ کے ساتھ رہوں گا، باپ کے ساتھ نہیں جاؤں گا۔ یہ الفاظ سن کر باپ کو بہت تکلیف ہوئی، اس نے کہا کیا کر رہا ہو تم، غلامی کو ترجیح دے رہے ہو آزادی پر؟ اور عرب میں غلامی کا معنی اور آزادی اور حریت کا معنی بہت بڑا تھا، ان کی غیرت و نخوت میں یہ لفظ داخل تھا حریت کا، آزاد لوگ تھے، آزادی اس کی قیمت اور اس کے لیے اپنا سب کچھ لٹا دینا ان کے بائیں ہاتھ کا کھیل تھا۔ لیکن حضرت زید نے دو ٹوک الفاظ میں کہہ دیا، میں ان کے ساتھ بہت دنوں سے ہوں، اب میں ان کو چھوڑ کر زندگی میں کبھی بھی کہیں نہیں جا سکتا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا تو حضرت زید کا ہاتھ پکڑا اور صحن کعبہ میں لے کر آئے اور لوگوں کو آواز دی، لوگوں سنو، آج سے یہ غلام نہیں میرا بیٹا ہے، آج سے یہ زید ابن محمد ہے، زید ابن حارثہ نہیں، یہ میرا وارث ہے، میں اس کا وارث ہوں۔ باپ نے بھی دیکھا، چچا نے بھی دیکھا، بھائی نے بھی دیکھا کہ بیٹے کی محبت جو اپنے آقا سے ہے، غلام کی محبت جو اپنے آقا سے ہے، آقا بھی محبت میں کم نہیں ہے، آقا کی محبت بھی انتہائی درجے کو پہنچی ہوئی ہے۔ جو عزت، جو شرف، جو محبت، جو مودت، جو عقیدت، جو پیار، جو مامتا ایک بچے کو اپنے ماں باپ کے یہاں مل سکتی ہے، اسے یہاں پر حاصل ہے۔ بیٹے نے تو منع کر ہی دیا تھا، لیکن یہ بات جان کر کہ ہمارا بیٹا یہاں عزت و احترام کے ساتھ اور مکے کے ایک بڑے عزت دار قبیلے کے عظیم فرد کے یہاں بیٹے کی حیثیت سے رہ رہا ہے، ان کے دل کو تھوڑی تسلی ہوئی اور وہ پھر اپنے بیٹے سے رخصت ہو کے، رسول اکرم سے رخصت ہو کے اپنے گھر چلے گئے۔ ناظرین، واقعہ کہنے کو بہت معمولی ہے، لیکن آپ اس اعتبار سے اس کو دیکھیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عظمت کردار کی کیا مثال پیش فرمائی ہے۔ زید کے والد بھرپور انداز میں پیسہ فدیہ کے طور پر دینے کے لیے تیار تھے، اس کا اظہار بھی انہوں نے کیا، پیسہ لے کر آئے تھے، ادھار میں نہیں، نقد۔ لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف صاف کہہ دیا مجھے پیسہ نہیں، اگر یہ تمہارا بیٹا ہے اور تمہارے ساتھ جانا چاہتا ہے تو تم اسے لے جا سکتے ہو، میری طرف سے کوئی پابندی نہیں، نہ کوئی پیسے کا مطالبہ ہے، نہ آپ سے مطالبہ کرتا ہوں پیسے کا، نہ آپ دیں تو میں لینے والا بھی نہیں، یہ اپنی مرضی کا مالک ہے، یہ اگر جانا چاہتا ہے آپ کے ساتھ تو جا سکتا ہے، میری طرف سے پوری اجازت ہے۔ کو دیکھو کہ ایک غلام آپ کے ساتھ رہ رہا ہے اور سمجھدار ہے، غلام کا مطلب یہ نہیں کہ وہ کوئی چھوٹا انجان، نادان، ناسمجھ کوئی بچہ ہے، جوانی کو پہنچا ہوا ہے، اچھی طرح اچھے برے کو جانتا اور پہچانتا ہے، باپ اور چچا کو پہچان لیا ہے اس نے، اپنے باپ سے مل کر رویا ہے، بھائی سے مل کر اس کو تسلی بھی دی ہے اور اس کو دلاسہ بھی دیا ہے، لیکن اس کے باوجود
اگر ذرہ برابر بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے برتاؤ میں کمی ہوتی یا وہ انداز نہ ہوتا جو باپ کا ہوتا ہے، جو ماں کا ہوتا ہے، مامتا نہ ملتی، پیار نہ ملتا، عقیدت نہ ملتی، محبت نہ ملتی، تو کیا حضرت زید رسول اکرم کے ساتھ رہنے پر آمادہ ہوتے؟ کبھی نہیں ہوتے. اپنا وطن اپنا وطن ہوتا ہے، اپنے ماں باپ اپنے ماں باپ ہوتے ہیں. وہاں تکلیف اور پریشانی میں رہ کر بھی آدمی خوشی محسوس کرتا ہے. آزادی کی فضا میں جی کر آدمی کو جو لذت ملتی ہے وہ لذت غلامی کی فضا میں نہیں ملتی. لیکن جس غلامی میں وہ تھے، اس غلامی پر ہزار آزادیاں قربان کی جا سکتی. حضرت زید کا کردار ہمیں یہ بتلاتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سلوک اپنے غلاموں کے ساتھ، اپنے ماتحتوں کے ساتھ اتنا قابل رشک تھا کہ اس کے مقابلے میں وہ اپنے ماں باپ کو اہمیت نہیں دیتے تھے. یہ تو مکے کا واقعہ تھا. ہم آپ کو ایک اور واقعہ سناتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ گئے اور کئی سال ہو گئے، تو آپ کی مجلس کی محفل میں یہودی خاندان کا ایک نوخیز بچہ آیا کرتا تھا، آپ کے چھوٹے موٹے کام کر دیا کرتا تھا بغیر کسی لالچ کے. پتا نہیں کیا محبت اس کے دل میں پیدا. سارے لوگ تھے، بڑے بڑے سردار تھے، اچھے وہاں پر قبیلے تھے، سردار تھے، ان کے قلعے تھے. لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلسوں میں، جس میں کوئی شان و شوکت والی بات نہیں ہوا کرتی تھی، وہ آتا جاتا تھا، اتفاق سے بیمار ہو گیا. صحابہ کرام سے اللہ کے رسول نے پوچھا، فلاں بچہ آتا تھا، کیا ہوا، نظر نہیں آ رہا. ایک صاحب نے بتلا، اللہ کے رسول وہ بیمار ہے، سخت بیمار ہے. آپ نے کہا، اچھا تم لوگوں نے بتایا نہیں، چلو عیادت کر کے آتے ہیں. صحابہ کرام کو ساتھ لے کر اللہ کے رسول اس یہودی کے گھر گئے، آواز دی، بچے نے آنکھیں کھولیں، چہرے پر مسکراہٹ آ گئی. ان کے دیکھے سے جو آ جاتی ہے منہ پر رونق، وہ سمجھتے ہیں کہ بیمار کا حال اچھا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر اس کی باچھیں کھل گئیں، لیکن آپ نے محسوس کیا کہ یہ کچھ ہی دیر کا مہمان ہے. رسول اکرم نے کہا، بچے لا الہ الا اللہ کہو. جب آپ نے یہ کہا تو اس نے اپنے باپ کی طرف نظر اٹھا کر دیکھا، پھر آپ نے کہا، پھر دیکھا، باپ نے کہا اتے اب القاسم، اور اس بچے نے کلمہ پڑھا، ادھر کلمہ پڑھا اور ادھر اس کی روح قفص عنصری سے پرواز کر گئی. کتنا مبارک و خوش نصیب وہ بچہ تھا، ایک بچے کے ساتھ، ایک ماتحت کے ساتھ، ایک یہودی بچے کے ساتھ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کردار، کہ آپ کی عظمت کردار کو ظاہر نہیں کرتا. ناظرین، یہاں پر ہم رکتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے لیے، پھر ملتے ہیں آپ سے، سلسلہ کلام جاری ہے. اللہ حافظ. ناظرین، خیر مقدم ہے آپ کا ایک بار پھر. ہم نے عالم میں سیرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عنوان سے ڈائریکٹ پہ جانے سے پہلے ہم ذکر کر رہے تھے ایک یہودی بچے کا، جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا جایا کرتا تھا. اس بچے کو آپ سے محبت، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی رعایت. بیمار ہو گیا، رسول اکرم کو پتہ چلا، تو آپ اس کی عیادت کے لیے اس کے گھر گئے. یہ یہودی بچہ، جیسا کہ روایت سے پتہ چلتا ہے، کوئی بہت بڑے خاندان کا بچہ نہیں، لیکن
شاید ازل سے وہ اپنی قسمت میں خوش قسمتی لکھوا کر لایا تھا کہ اس کے دل میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبتوں کا وہ اثر ہوا کہ آپ کی محبت میں اس کی روح اٹکی رہی. بیمار ہو گیا. اس زمانے میں آج کل کی طرح سے سہولتیں میڈیکل کی میسر نہیں تھی. رسول اکرم اس کی عیادت کے لیے صحابہ کرام کو لے کر گئے. آخری وقت ہے, آپ کو دیکھ کر اس کے چہرے پہ بشاشت آئی, لیکن آپ نے محسوس کیا کہ یہ کچھ ہی دیر کا مہمان ہے. آپ نے اس سے کہا کہ بیٹا لا الہ الا اللہ پڑھ لو, اس بات کا اقرار کر لو کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کا مستحق نہیں اور میں اللہ کا رسول ہوں. بات اس نے سنی لیکن باپ کی طرف دیکھا, اور یہاں سے فطرت جو انسان کی ہے, ہر بچہ کسی کے بھی مقابلے میں اپنے ماں باپ کو زیادہ اہمیت دیتا ہے, اور باپ جب سامنے ہو اور اس وقت اس سے یہ کہا جائے کہ ایسا کام کرو, ایسی بات کہو جو اس کے باپ کے مذہب کے مسلک کے خلاف ہے, تو ظاہر ہے یہاں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ بچہ سمجھدار تھا. اتنا سمجھدار تھا کہ یہ بات جانتا تھا کہ لا الہ الا اللہ کہنے کا کیا مطلب ہے اور نہ کہنے کا کیا مطلب ہے, اور لا الہ الا اللہ کہنے سے میرے باپ پر کیا اثر ہو سکتا ہے. اپنے باپ کی طرف دیکھا اس نے, بچے کی نظریں, نظروں میں باپ نے محبت محسوس کی. التجا اور درخواست محسوس کی تو اس کی زبان سے نکلا اطع ابا القاسم, بیٹا ابو القاسم کی بات مان لو. اس نے کلمہ پڑھا اور دنیا چھوڑ کر چلا گیا. اللہ علیہ وسلم نے اس کی آنکھیں بند کی, صحابہ کرام سے فرمایا تمہارا بھائی ہے. ناظرین ذرا سی کیا چاہتا ہوں, یہ بچہ یوں تو آپ کے ساتھ بہت زمانے تک رہا, آپ کی محفلوں میں آتا جاتا رہا, آپ کی خدمت کرتا رہا, کام کرتا رہا, باپ کو آپ کی مجلس میں جانے پر کوئی اعتراض نہیں تھا. وہ سوچتا تھا کہ یہ نبی ہیں, کیونکہ یہودی مدینے کے جانتے تھے کہ یہ نبی ہیں. کما یعرفون ابناءہم, اللہ رب العزت فرما رہا ہے کہ اے نبی ان یہودیوں کو آپ یہ نہ سمجھیں کہ انہیں کوئی شبہ لگا ہے, لا علمی میں آپ کی مخالفت کر رہے ہیں, نہیں, یہ آپ کو سچا نبی اسی طرح جانتے ہیں جیسے اپنے بچے کو جانتے ہیں کہ یہ میرا بچہ ہے. باپ ایک نبی کی خدمت میں اپنے بچے کو جانے پر معترض نہیں ہے, خدمت کرنے پر معترض نہیں ہے. سوچتا ہے نبی ہے, کچھ سیکھ کر آئے گا, وہاں جا کر بگڑے گا نہیں, سدھرے گا. اور اس صحبت کا اثر یہ ہوا کہ جنت اس کی پکی ہو گئی. رسول محترم کی شفاعت پکی ہو گئی, اور صرف کلمہ پڑھنے کی مدت تک وہ اس دنیا میں رہا. کلمہ کوئی دو چار گھنٹے نہیں, ایک گھنٹہ بھی نہیں, آدھا گھنٹہ بھی نہیں, زندہ نہیں رہا, دنیا سے رخصت ہو. بس اتنی دیر کی ایمانی رفاقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہلواتی ہے کہ یہ تمہارا بھائی ہے, اب
جتنے بھی اس کے فرائض، اس کی ذمہ داریاں، کفن کی، دفن کی اور دوسری چیزیں عائد ہوتی ہیں، وہ سب تمہاری ذمہ داری ہے، اس کے باپ کی نہیں۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بیٹھنے سے اس بچے کو محبت ہو گئی، حالانکہ یہودی تھا، ماں باپ اس کے آپ سے متعلق نہیں تھے۔ ایک اور ماتحت، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ لمبا واقعہ ہے، اس کو ہم تھوڑا سا ذکر کرتے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جگہ سے گزر رہے ہیں، دیکھا حضرت ابو ذر کسی آدمی کے ساتھ زور زور سے بول رہے ہیں، اور زور زور سے بولنے، غصہ کرنے کے ساتھ ہی، وہ بیچارہ غلام تھا جس کو ڈانٹ رہے تھے، جس پر غصہ کر رہے تھے، اور ساتھ میں یہ بھی کہہ دیا کہ ابے کلو کے لونڈے، جیسے ہمارے یہاں کہہ دیتے ہیں، ویسے ہی عربی میں کہ کالی عورت کے بچے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات سنی، ناپسند کی، فرمایا ابا ذر انک امرؤ فیک جاہلیہ، ابو ذر اتنا زمانہ ہو گیا تمہیں اسلام میں، لیکن تمہاری جاہلیت نہیں گئی، ابھی جاہلیت والی چیز تمہارے اندر موجود ہے۔ اعیرتہ بامہ، تم نے اس کی ماں کے ساتھ اس کو عار دلائی۔ حضرت ابو ذر پر صرف اتنے سے لفظ کا یہ اثر ہوا کہ پھر زندگی بھر انہوں نے جو کھایا وہ غلام کو کھلایا، جو پہنا وہ غلام کو پہنایا، اور جس بستر پر، جس قسم کے بستر پر سوئے، اسی بستر پر غلام کو سلایا۔ مہمان آتے تھے ان کے یہاں اجنبی، تو دھوکے میں پڑ جاتے تھے کہ یہ ان کا بھائی ہے یا غلام ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ کھانا تو لگاتا تھا وہ، جس سے لگتا تھا کہ کھانا لا رہا ہے، محنت کر رہا ہے، کوشش کر رہا ہے، شاید غلام ہے، لیکن پھر ساتھ میں اسی دسترخوان پر بیٹھ کے مہمانوں کے ساتھ کھانا کھاتا تھا، اور وہی کھانا کھاتا تھا۔ کچھ لوگوں نے جب اعتراض کیا کہ دستور کے خلاف تھا یہ، تو انہوں نے یہ واقعہ سنا کہ رسول محترم نے یہ فرمایا تھا، اس کی وجہ سے آج تک میں اس پر نادم ہوں، اور ہمیشہ جب یہ حدیث بیان کرتے تو یہ ٹکڑا بھی ضرور کہتے، انک امرؤ فیک جاہلیہ، ابو ذر تم مسلمان ہونے کے باوجود تمہارے اندر جاہلی، غرور، تکبر اور نخوت گئی نہیں ہے، مطلب اس کو دور کرنے کی ضرورت ہے، مسلمان بنو پورے، جو امتیاز نہیں کرتے، بھید بھاؤ نہیں کرتے، اونچ نیچ نہیں برتتے، انسانوں کو اونچے میں اور نیچے میں فرمائے، اخوانکم جعل اللہ، ایک ماں باپ کی اولاد ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں یہ بھی فرمایا، اخوانکم جعل اللہ فی ایدیکم تحت ایدیکم، اخوانکم خولکم، یہ تمہارے بھائی ہیں، اللہ رب العزت نے ان کو تمہارے زیر دست رکھا ہے، تمہارے غلام، جو کھاؤ ان کو کھلاؤ، جو پہنو ان کو پہناؤ، اور ان کو کبھی ایسے کام کا مکلف نہ کرو جس کو یہ کر نہ سکے، اتنا بوجھ ان پر نہ ڈالو۔ یہ کس کی تعلیمات ہیں؟ رسول محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی، آپ کی سیرت ہی امن عالم کی ضامن ہے،
اگر اس دنیا میں ایسا کردار، ایسی تعلیمات اور ایسی سوچ، ایسا خیال، ایسے نظریات پیدا ہوں، پنپیں اور ہمارے دل میں یہ جذبہ پیدا ہو جائے کہ یہ بھی ہمارا بھائی ہے، چاہے مزدور ہے، چاہے ہماری یہاں نوکری کرتا ہے، چاہے ہمارا ماتحت ہے، چاہے ہم اسے تنخواہ دیتے ہیں، لیکن ہے ہمارا بھائی، تو کبھی غلام اور آقا میں، وزیر میں وہ دوری پیدا نہ ہو جو آج ہمارے زمانے میں دوری پیدا ہو گئی ہے. انسان کو انسان نہیں سمجھا جاتا، اس کو ذلیل خوار کیا جاتا ہے. ذرا ذرا سی بات پر لوگ ذلت اور خواری کے ساتھ اس کو بری طرح سے بے عزت کرتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ان تمام کے خلاف ہیں. امن اگر آ سکتا ہے، شانتی اگر پیدا ہو سکتی ہے، تو انہی جذبات سے جو رسول اکرم نے بتلائے ہیں. پروردگار ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو آپ کی سیرت امن عالم کی ضامن ہے. پھر ملیں گے انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے کچھ اور گوشوں کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.